अस्सलाम वालेकुम। सुहेल खान अपने यूट्यूब चैनल में आपसे मुखातब है। नाज़रीन, ये दूसरी वीडियो में आपको आज जुमेरात के दिन 7 अप्रैल को ये हम कर रहे हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली ने जो नो कॉन्फिडेंस मोशन जो वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ जो रिजेक्ट की थी, उस पर आज सुप्रीम कोर्ट ने आज अपना फ़ैसला महफूज कर लिया और सुप्रीम कोर्ट ने ये करार दिया कि अफ्तारी के बाद यानी 7:30 बजे इस पर फ़ैसला सुनाया जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने फ़ैसला महफूज करने से पहले सियासी जमातों के रहनुमाओं, उनके लीडरान और उनके वकला को ये कहा कि अगरचे जो डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने जो 3 अप्रैल को जो अदम एतमाद पर जो रूलिंग दी थी और जो तहरीक अदम एतमाद को रिजेक्ट किया था, मुस्तरद किया था, वो गलत है। लेकिन अब आगे हमने क्या करना है, आगे क्या किया जा सकता है, ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने आज वकीलों से कहा और तमाम पार्टी के लीडरान जिसमें मियाँ शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो जरदारी, मियाँ मौलाना फजलुर रहमान, रज़ा रब्बानी, इन सब को कहा कि आप हमें इनपुट दें और इस पर। तो इसके बाद फिर आज मियाँ शहबाज शरीफ भी अदालत में आए और उन्होंने अदालत को बताया कि चूँकि डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने उस रूलिंग में हमें गद्दार कराया गया है, तो अगर हम अदालत से हमें कोई रिलीफ नहीं मिलता तो हम तो गद्दार ही ठहरेंगे। तो इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने उनको कहा कि जिन लोगों ने आप पर गद्दारी का इल्ज़ाम लगाया है उनको ये साबित करने दें। तो इस पर तफसील से बात करेंगे। मेरे साथ सुप्रीम कोर्ट के सीनियर रिपोर्टर फ़खरुर रहमान इस वक्त मौजूद हैं और हमने सारी ये कार्रवाई देखी। तो फ़खरुर रहमान साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी। ये बताइएगा कि आज जो चीदा जो बुलेट पॉइंट्स थे, जो दलाइल दिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील की जानिब से, मुस्लिम लीग नून की जानिब से, फजलुर रहमान JUI की जानिब से, तो आप क्या समझते हैं कि क्या मुतवक्का फ़ैसला आ सकता है? देखें, एक तो जो दलाइल दोनों तरफ से सामने आई हैं, उससे ये बात तो अब वाज़ेह होगी है कि बेंच शायद ये फ़ैसला कर चुका है ज़हनी तौर पर कि अब जो इंतखाबात हैं उसकी तरफ जाया जाए। मखदूम अली ख़ान जो कि अपोजिशन की तरफ से थे, शहबाज शरीफ की तरफ से थे, उन्होंने अदालत को बड़ी कायल करने की कोशिश की कि माजी की मिसालें दी कि किस तरह से जो है माजी में हालात रहे हैं सियासी तौर पर। तो लेकिन अदालत ने उनकी ये बात नहीं मानी और शहबाज शरीफ जो थे वो ख़ुद जब अदालत ने उनको अपने सामने बुलाया, बेंच ने बुलाया, तो उन्होंने भी ये अदालत से मिन्नतें की और एक तरह से बहुत इल्तिजा की कि किसी तरह से जो अल्लाह का वास्ता और पाकिस्तान का वास्ता देकर, जी, अल्लाह का वास्ता, पाकिस्तान का वास्ता दिया और इसी तरह से अपनी माजी की हुकूमत की जो कारकर्दगी थी उसके बारे में बातें की और ये कायल करने की कोशिश की कि किसी तरह से बेंच जो है वो जो असम्बलियाँ तहलील हुई हैं उसको वापस कर दे और स्पीकर की रूलिंग जो है उसको कालादम करार दे दे। तो अदालत ने बज़ाहिर जो है प्रमा फसाई उनकी इस इल्तिजा को कोई अहमियत नहीं दी और हम ये कह सकते हैं कि उनकी ये जो इल्तिजा थी कि असम्बलियाँ बहाल हो जाएँ और फिर अपोजिशन जो है वो हुकूमत में आ जाए, तो ये उनकी ख्वाहिश जो थी वो अधूरी रहेगी। इसके साथ एक और चीज़ जो थी वो आर्टिकल 5 के तनाज़ुर में थी और जो जिसमें जो पाकिस्तान के अंदर बैरूनी मुल्क की साजिश हुकूमत गिराने के हवाले से जो आर्टिकल 5 कोट किया गया था, उस पर उनका कहना ये था कि हम पर अगर खुदा न खास्ता गद्दारी की स्टैंप लग गई तो क्या होगा। तो इस पर चीफ जस्टिस का कहना ये था कि जो आप पर ये लगाएंगे ये उन्होंने साबित करना है। तो शहबाज शरीफ जो थे वो काफ़ी जो थे डिस्टर्ब नज़र आ रहे थे क्योंकि बज़ाहिर ये लग रहा था कि जो अपोजिशन का मंसूबा जो था, एक तो सियासी उनको शिकस्त जो थी वो कौमी असम्बली के अंदर हो गई और दूसरी अदालती शिकस्त उनको आज यहाँ सुप्रीम कोर्ट में होती हुई नज़र आ रही थी। इस वजह से उनके चेहरे जो थे वो उतरे हुए थे। दूसरी बात जो चीफ जस्टिस ने कही कि उन्होंने बिलखसूस जो था जो इमरान ख़ान की हुकूमत थी और जो अपोजिशन के साथ उनके ताल्लुकात थे उसका हवाला दिया कि आप लोग तो हाथ मिलाने के रवादार नहीं हैं, आपके दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो इतने बिटरनेस है उसके अंदर, इतनी तलखियाँ ज़्यादा हैं, तो हमें ये भी सोचना होगा कि आप एक छत के नीचे जो है वो कैसे रख सकते हैं। तो ये अदालत जो है वो इस नुक्ते को भी बड़े अहमियत दे रही है। और जो फ़खर ठहरिए, ये इसका आपका कहने का मतलब है या चीफ जस्टिस का कहने का मतलब ये था कि अगर इसको
یہ تحریک عدم اعتماد کو جو ہے اس کو بحال کیا جائے، اور یہ ظاہر ہے پھر جب یہ نئی حکومت بنائیں گے اور نیا لیڈر آف دی ہاؤس منتخب ہوگا اور اپوزیشن تو وہی ہوگی عمران خان، تو یہ چیف جسٹس نے صاحب نے کہا کہ آپ ایک چھت کے تلے آپ نہیں چل سکتے، تو مطلب ہے کہ اس کا یہ کہ اٹس سارٹ آف انڈیکیشن کہ کورٹ جو ہے نا زیادہ تر امکان ہے کہ وہ الیکشن کی طرف دیکھیں سہیل، اس میں جو قابل ذکر بات یہ ہے کہ چیف جسٹس نے واضح طور پر جو ہے نا دونوں جو پارٹیاں تھیں ان کی جو اس وقت قومی اسمبلی کے اندر میجورٹی ہے اس کے حوالے سے نقطہ اٹھایا اور ان سے پوچھا کہ جی آپ کے پاس اس وقت کتنے لوگ ہیں، تو جو اپوزیشن کی ایکچوئل تعداد تھی وہ تو جو حکومت کی تعداد تھی اس سے کم تھی، اس وجہ سے جس طرح سے ڈیفیکشنز ہوئی ہیں، ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے، تو یہ جو ساری صورتحال سامنے آئی تھی اس کو سامنے رکھتے ہوئے چیف جسٹس نے جو آبزرویشن دی کہ جو تلخیاں ہیں وہ ایک چھت کے نیچے آپ کیسے رہیں گے، یعنی کہ قومی اسمبلی کے اندر، نیشنل اسمبلی کے اندر کیسے اپوزیشن، اور یہ جو ہے اس طرح کی جو ہوئی ہے جس میں جو ہے عمران خان کسی سے اب ہاتھ ملانا بھی نہیں جو ہے نا وہ پسند کرتے اور اپنی بے عزتی سمجھتے ہیں، تو جتنا برا فعل انہوں نے اس کو ہارس ٹریڈنگ کو کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کیا، تو یہ وہ چیزیں تھیں جس کو شاید آج عدالت نے مد نظر رکھا، اور اس حوالے سے بھی آئندہ جو ہے نا عدالت جب آج شام کو فیصلہ دے گی تو اس میں شاید اس حوالے سے بھی کوئی گائیڈ لائن جو ہے نا وہ آئے، تاکہ ملک کے اندر جو ہے وہ استحکام جو ہے اس کو برقرار رکھا جائے اور کوئی احتجاج کی اور لڑائی کی اور کشیدگی کی جو صورتحال ہے وہ جنم نہ پائے، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ عدالت نے سری لنکا کا حوالہ بھی دیا، اور پاکستان میں اس وقت جو روپے کی قدر جو ہے وہ ڈالر کے مقابلے میں کتنی گر چکی ہے، 190 پہ چلا گیا ہے، تو یہ تمام عوامل جو ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے عدالت جو ہے وہ کچھ ایسا فیصلہ دینے جا رہی ہے جس سے سب کے لیے جو ہے وہ مناسب ہوگا، اور شاید یہی مناسب ہوگا کہ عدالت جو ہے وہ الیکشنز کی طرف اشارہ کر دے۔ اچھا فخر، یہ اپوزیشن جو ہے نا پہلے بہت واویلا کر رہی تھی کہ عمران خان جو ہے وہ ریزائن دے دے اور نئے الیکشن کرائیں، اور پھر اب وہ جب انہوں نے وزیر اعظم نے اب اسمبلیاں تحلیل کی اور صبح جو چیف جسٹس نے جو ریمارکس بھی دیے کہ جب ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے ان کے اعتماد کو جو ہے یہ ریجیکٹ کیا، مسترد کیا، تو اس وقت اپوزیشن کو چاہیے تھا کہ وہ اسپیکر کو اپروچ کرتے اور اس کے فیصلے کے خلاف کرتے، لیکن انہوں نے نہیں کیا۔ لیکن جب آسمان جب گرا تو یعنی وزیر اعظم نے جب پھر اسمبلی تحلیل کی تو یہ لوگ پھر جو ہے اب جوش میں آ گئے، تو یہ اس کو اس وقت کرنا چاہیے تھے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو آج رضا ربانی نے جو عدالت کو بتایا کہ اگر آپ الیکشن کی طرف جاتے ہیں یا الیکشن کے حوالے سے کوئی آرڈر کرتے ہیں تو آپ کو یہ بھی ذہن میں رکھنا ہوگا کہ جو سابق جو حکومت تھی، یعنی وزیر اعظم عمران خان جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی 3 صوبوں میں، تو وہ ان کا ایک سسٹم تھا، اور انہوں نے کہا یہ شاید خدشہ ظاہر کیا کہ یہ جو ہے وہ جو الیکشن لاز ہے اور یہ جو انہوں نے الیکشن ریفارمز کے حوالے سے اس پر جو انہوں نے عدالت کو کہا کہ آپ اس کو انشور کرائیں پہلے اور پھر بعد میں جو ہے لیکن رضا ربانی نے یہ بھی کہا کہ یہ جو یہی سسٹم جو ہے نا اس کو اگر بحال کیا جائے تو یہ بہتر ہوگا۔ دیکھیں نا، یہ تو دونوں طرف سے بڑی خواہش تھی نا، کیونکہ وہ یہ چاہ رہے تھے کہ یہ نظام جو تھا، جو اب اسمبلیاں تحلیل ہو گئی ہیں، ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ کے پی کے میں اور بلوچستان میں اور پنجاب میں پی ٹی آئی کی حکومت تھی، تو وہ قومی اسمبلی کے جو انتخابات ہوں گے اس میں اثر انداز ہونے کی کوشش کریں گے، تو اس سے جو ہے وہ صورتحال صحیح نہیں رہے، تو بہتر یہ ہے کہ جو اسمبلی تحلیل کرنے کا فیصلہ ہوا تھا اس کو جو ہے وہ سپریم کورٹ جو ہے وہ واپس کر دے۔ لیکن اب جو تھی جہاں تک الیکشن ریفارمز کا تعلق ہے، تو اس کے حوالے سے بھی جو رضا ربانی صاحب کی جو گزارشات تھی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے آپ کہہ رہے ہیں، تو عدالت نے اس کو بھی اکثر مسترد کر دیا ہے۔ تو اب لگ یہ رہا ہے کہ جو متحدہ اپوزیشن جو ہے ان کی جو اسکیم تھی وہ جس طرح سے چاہ رہے تھے کہ یہ اس طرح ہو جائے، کیونکہ یہ بات آپ نے بڑی ویلڈ کی ہے کہ چیف جسٹس نے رول 28 جو ہے اس کو کوٹ کرتے ہوئے یہ بات کی تھی کہ اگر اسپیکر کی طرف سے ایک رولنگ آئی تھی تو رول 28 کے تحت اپوزیشن جو ہے وہ اسپیکر کو رجوع کر سکتی تھی اور اس کو کالعدم قرار دینے کے لیے کوئی درخواست دے سکتی تھی۔ شاید اگر اپوزیشن نے ایسا کیا ہوتا تو آج سپریم کورٹ میں ان کا مقدمہ جو تھا وہ اس حوالے سے زیادہ مضبوط ہوتا۔ تو بہت شکریہ فخر احمد۔ تو جی ناظرین، اب آج صبح سے ہم آئے ہوئے ہیں اور آج تو امکان تو تھا کہ یہ آج اس کا فیصلہ آئے گا، لیکن اب چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال جو کہ 5 رکنی لارجر بینچ کو ہیڈ کر رہے تھے، انہوں نے اس مقدمے کو بڑے
تفصیل سے سنا اور بڑے ایکسٹینسیولی دلائل سنے دونوں کی جانب سے، جو درخواست گزار تھے ان کی جانب سے بھی اور حکومت کی جانب سے بھی، اور بڑے جو ہے اس پہ ہماری بڑی لرننگ ہوئی، قوم کی لرننگ ہوئی خاص طور پر لیگل سائڈ پہ۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس ملک کے مفاد کے لیے کیا فیصلہ آتا ہے، اس ملک کے عوام کے لیے کیا فیصلہ آتا ہے، اور جو سیاسی جو ایک جمہوری روایات ہیں اور جو ڈیموکریٹک سیٹ اپ ہے، اگر اس کو مزید بہتر کرنے کے لیے اب سپریم کورٹ کا فیصلہ کیسے آتا ہے۔ اور ہم نے آپ کو پہلے ویڈیو میں بھی بتایا کہ جو پہلے جو ججمنٹس آئی تھی اس پہ ان کے وکیلوں نے جو ہے اس کو حوالہ دیا تھا۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اب آج افطاری کے بعد 7:30 بجے اس کا فیصلہ سنایا جائے گا، اور امید ہے کہ قوم کی بہتر مفاد کی خاطر جو ہے نا یہ فیصلہ سنایا جائے گا۔ تو ایک اور ویڈیو میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ لیکن جو نئے دیکھنے والے ہیں ان سے میری ضرور درخواست ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ سے آج ایک معذرت اور کرنی ہے کہ چونکہ یہاں پہ بڑا رش تھا، گاڑی میں نے بہت دور کھڑی کی ہے، تو میرا ٹرائی پارٹ جو ہے وہ کافی فاصلے پر تھا، گاڑی کافی فاصلے پر تھی، تو یہ جو ہے ہم نے اس طرح کی یہ ویڈیو بنائی، تو امید ہے کہ آپ اس کو قبول کریں گے۔ تو بہت شکریہ، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔